हेलो फ्रेंड, कैसे हो आप। आज हम सब मेला देखने गए थे। हमारे यहाँ आज मेला था तो हम मेला देखने गए थे। मैं और मेरी बेटी और मेरे हस्बैंड के साथ हम मेला देखने जा रहे हैं। हम अब रास्ते में हैं, हम जा रहे हैं। ये देखो, हम मैं और मेरी बेटी कितनी मस्ती कर रहे हैं। ये हम जा रहे हैं मेला देखने के लिए। हमारे आगे आगे स्कूल की बस भी चली हुई है। हम इसको टेक ओवर करेंगे और जल्दी जल्दी अपने स्थान में पहुंच जाएंगे। ये देखो गाइस, हम पहुंच गए मेले में। यहाँ बहुत बड़ा मेला है। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी देखने को। हमने सबसे पहले मेले में घुस गए। वहाँ पर हमने सबसे पहले पर्स देखे। मेरी बेटी को पर्स बहुत पसंद है, बच्चों वाले, तो हम ये देख रहे थे। उसको एक पर्स पसंद आ गया तो हमने ले लिया। उसमें बहुत मैं एक्चुअली ना, यहाँ बहुत ज़्यादा पर्स थे तो वो कंफ्यूज हो रही कि मम्मा मैं कौन सा लूँ कौन सा लूँ। तो मैंने उसको दिखा रही थी, बेटा ये ले लो, आपके पास ये पहले भी हैं। उसके पास ऑलरेडी 7-8 पर्स हैं बच्चों वाले। ये लड़की है ना, तो लड़की को पर्स ज़्यादा अच्छे लगते हैं और इसको भी बहुत बहुत पसंद है पर्स। तो ये देखो, ये पिंक कलर का ढूंढ रही थी, फिर इसने ये हाथ में पकड़ा। मैं भी इसकी हेल्प करा रही थी। एक्चुअली मेले में हमने सब कुछ बच्चों का ही सामान लिया हुआ है, बच्चों के टॉय, बच्चों के पर्स। और मेले में और भी काफ़ी ज़्यादा चीज़ें थी। फिर हम टॉय की शॉप में पहुंच गए। यहाँ पर मेरी बेटी को जो होती है जेली पसंद आ गई थी, तो काफ़ी ज़्यादा टॉय थे। हमने देखो, ये आप देख रहे हैं कितने टॉय हैं, ऐसे ही बच्चे टॉय देख रहे हैं। मेरी बेटी बोलती मम्मा मेरे को ये चाहिए और पॉपिट चाहिए। तो इसने एक पॉपिट और ये क्ले ले ली। मैंने पूछा कितने का है ये भाई, तो उन्होंने बोला कि 100 रुपीज़ का पॉपिट है और 100 का ही क्ले है। तो हमने ये दोनों ले ली 200 की। फिर हम आगे, बेटी आगे भी देख रही थी, इसको काफ़ी टॉय काफ़ी पसंद है। तो ये देखो, ये यहाँ पर यूनिकॉर्न देख रही है। यूनिकॉर्न के छल्ले होते हैं ना, तो उसको ये देख रही थी कि बोलती मम्मा मेरे को ये भी चाहिए। तो ये 30 का था, तो मैंने बोला चल ले ले। तो उसने एक यूनिकॉर्न का छल्ला ले लिया। और देखो, ये इस बॉल के पीछे पड़ गई है। ये इसमें लाइट सी बल्ती और ऐसे ऐसे कर, ऑलरेडी इसके पास पहले था पर वो ख़राब हो चुका था। तो ये देख रही थी, पर मैंने उसको ये नहीं दिया क्योंकि ये जल्दी ख़राब हो जाते हैं और ये प्लास्टिक भी है। फिर मेरे को फ़ोन आ गया था तो मैं अपना फ़ोन चेक कर रही थी, तो ये इसके साथ खेलने लग पड़ी। देखो यहाँ पे कितनी सुंदर सुंदर डॉल है। ऐसे स्पंज की डॉल है, ये बहुत प्यारी प्यारी लग रही थी। मुझे मुझे भी डॉल बहुत पसंद है। बचपन में मैं भी अपनी डॉल के साथ बहुत खेलती थी, तो मुझे बहुत प्यारी लगी। तो एक मैंने अपनी बेटी के लिए ले ली ताकि वो जो फ़ोन से भी दूर है और अपन टॉय के साथ खेलते खेलते रहे। यहाँ दो छोटे छोटे फ़ोन थे, मैं इन फ़ोन को बजा भी रही थी, इसमें गाने बज रहे थे और बहुत ज़्यादा टॉय थे। इन टॉय को देख के तो मुझे अपने बचपन की याद आ गई और मैं बहुत खुश होती हूँ जब टॉय मेरे को रंग बिरंगे टॉय देखने को मिलते हैं ना। सच बात बताऊँ तो मुझे मेला बहुत पसंद है। बचपन में ना हम भी मेले में जाते थे तो हम भी बड़ा इंजॉय करते थे। तो मैं भी वही बच्चों की, अपनी बेटी के साथ वही यादें ताज़ा कर रही हूँ। मैं भी बहुत खुश हूँ और मेरी बेटी भी देखो आज कितनी खुश है। मेले में अलग अलग तरह के टॉय हैं, फिर खाने पीने की चीज़ें हैं बहुत सारी। तो हम सब ये देख रहे थे, इंजॉय कर रहे थे। मेरी बेटी ने आज बहुत सारे टॉय लिए। ये देखो, ये ढोल बजाने वाला, इसकी चाबी घुमाओ, इसको बजाते। मैं इसको ये देख रही थी, बेटा देखो ये कैसे है, ये ले ले तू। फिर ये बोलती ठीक है मम्मा मैं ये भी ले लेती हूँ। तो मैंने उसको ये भी दिला दिया। और ये फ़ोन के पीछे पड़ी हुई थी कि मेरे को ये बड़ा फ़ोन दिला दो मम्मा प्लीज़। फिर मैंने उसको ये भी दिला दिया। आज मैंने ना मेले में आइसक्रीम खाई तो मेरा गला थोड़ा सा ख़राब हो गया है, गले में खराश हो गई है। हम तीनों ने आइसक्रीम खाई। मैंने बेटी को थोड़ी सी दी क्योंकि मौसम चेंज हो रहा है, तो मैंने उसकी हिस्से की आइसक्रीम मैं खा गई, उसको थोड़ी सी खिलाई और उससे खाई नहीं जा रही थी। फिर मैंने वो भी खा ली और एक अपनी भी खाई। तो अब मेरा गला, जो मेरे गले में खराशी हो गई है। फिर हम यहाँ घूम रहे थे, बड़ा इंजॉय कर रहे थे हम मेले में। फिर बोलती मैंने आइसक्रीम खानी मम्मा प्लीज़ मेरे को आइसक्रीम दिला दो। तो मैंने उसको एक आइसक्रीम दिला दी। 20 रुपये की आइसक्रीम तो काफ़ी बड़ी आइसक्रीम थी। मुझे ये टेंशन भी हो रही थी कि कहीं इसका गला ख़राब ना हो जाए। तो मैंने बोला तू आधी खाना, आधी मेरे को दे देना, हम शेयर करके खाएंगे, इतनी बड़ी देर से नहीं खाई जाएगी तो बीमार हो जाएगी। तो वैसे ही फिर हमने आइसक्रीम खाई। उसके बाद हम मेले में आगे की तरफ चल पड़े। काफ़ी बहुत बड़ा मेला था। इसमें बहुत ज़्यादा वो लगे हुए थे कि टॉय की शॉप थी और अन्य स्टेशनरी का भी सामान था, जो होता है ना लेडीज़ का सामान, वो भी काफ़ी था। फिर इसमें खिलौने और बच्चों के झूले भी थे। बेटी मेरी झूले में भी बैठी थी, वो जो होता है
सॉफ्ट वाला झूला उसमें बैठी, पर दूसरे झूले में बैठने से ये डर रही थी। फिर हम यहाँ कपड़ों की शॉप में आ गए, हम देख रहे थे कि कैसे कैसे कपड़े हैं, पर मुझे कुछ खास अच्छे पसंद नहीं आए कपड़े, क्योंकि इनकी क्वालिटी बहुत अच्छी नहीं थी, इतनी अच्छी बिल्कुल भी नहीं थी। देखो चीज़ जो भी लेनी है ना तो वो अच्छी क्वालिटी की होनी चाहिए आई थिंक। तो मैंने यहाँ पर जस्ट ऐसी देख रही थी क्या कैसे कैसे कपड़े हैं इनके, पर मैंने यहाँ का ऐसे कोई भी कपड़ा नहीं लिया, ऐसी देख रही थी। तो ये दिखा रहे थे हमें कि ये 100 रुपीज़ के हैं, 200 के हैं, पर मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं। मैंने उसको बोला चलो आगे चलते हैं। तो मैंने बस मेले में ना इंजॉय किया। और देखो मेरे को ना ये चंबा के कचालू, हमारे बहुत फेमस कचालू होते हैं, हम कचालू बहुत पसंद है, मोस्टली ये चंबा में ही मिलते हैं। तो इसको देख के तो मेरे मुंह में पानी आ गया। मैंने पहले एक प्लेट कचालू की ली, वो खाई। और मुझे कचालू सच में यार बहुत पसंद है। ये चटपटे से होते हैं ना, बहुत यम्मी होते हैं। और मेरी बेटी भी खाने की कोशिश करी तो उसको मिर्ची लग रही थी, वो नहीं ले रही थी। मम्मा बोलती मम्मा ये है क्या। मैंने उसको बोला बेटा ये चंबा के कचालू हैं। फिर मैंने खाया, इसके पापा ने खाया और एक पीस बेटी ने भी खाया। एक्चुअली ना ये जो कचालू होते हैं ना ये बहुत पौष्टिक होती है, क्योंकि धरती के नीचे लगता है। तो इसके साथ इसको चटपटा बना देते हैं थोड़ा सा गल डाल के ना, तो ये बहुत मज़ेदार होती है। इसको खा के तो मुझे चैन आ गई आज। इतने सालों बाद मैंने कचालू खाए, पूरे 1 साल के बाद कचालू खाए मैंने, बहुत यम्मी थे। मैं उसको बहुत मज़े से खा रही थी। पूरे मेले में मैंने सिर्फ कचालू ही खाए और आइसक्रीम खाई, बाकी तो मैंने कुछ भी नहीं लिया। जलेबियाँ थी, पकोड़े थे, पर मैंने नहीं लिए, क्योंकि मैं थोड़ी सी अनहाइजीनिक का भी देखती हूँ, पता नहीं कैसे बनाते हैं वो, तो मैंने वो सब चीज़ नहीं लिए। यहाँ देखो मेरी बेटी को पता नहीं कौन सा क्लिप, वो कार्डबोर्ड पकड़ा हुआ है, इसको पसंद आ गया था, बोलती मम्मा ये चाहिए। पर ये 250 का था मे बी। तो मैंने इसको बोला रहने दे, ये तेरे पास ऑलरेडी है, ऐसे क्यों ऐसे तू इसको ले रही है। तो ये जिद में बैठ गई थी कि नहीं मुझे ये चाहिए मम्मा प्लीज़। तो फिर मैंने उसको ये भी दिला दिया। बोला चल ले ले, कभी कभार मेले लगती हैं तो बच्चों को, हमें ना बच्चों की हर ख्वाहिश पूरी करने की कोशिश करती हूँ कि जो भी मेरे बच्चे की डिमांड है मैं उसकी पूरी कर सकूँ। क्योंकि इससे जो होता है बच्चों का शारीरिक और मानसिक विकास भी अच्छा रहता है, और बच्चे खुश रहते हैं और फ़ोन से भी दूर रहते हैं, अपने जो टॉय वगैरह उनसे खेलते रहते हैं। तो इसलिए मैं उसको जो है ठीक टॉय दे देती हूँ। उसके पास घर में भी काफ़ी टॉय हैं, पर उसको हर महीने जो नए नए टॉय पसंद है लेना, तो मैं उसको दे देती हूँ ताकि वो अपने टॉय के साथ ही व्यस्त रहे और फ़ोन उससे दूर रहे। फिर यहाँ पर देखो बच्चों की चूड़ियाँ थी, कितनी सारी रंग बिरंगी चूड़ियाँ, छोटी छोटी चूड़ियाँ थी। फिर हम पर्स की शॉप में आ गए, यहाँ पर पर्स देखे। फिर बेटी ने मेरे वहाँ पहले एक पर्स सेलेक्ट कर लिया था, फिर एक और लिया इसने, छोटा सा पॉकेट पर्स बोलते हैं इसको। ये 100 रुपीज़ का था। उसको बहुत पसंद आ गया, मम्मा प्लीज़ मुझे ये दे दो। तो मैंने चल मैं ठीक है ले ले। तो देखो इसने ये गले में डाली, इसको बहुत पसंद आ गया था। छोटा सा ये टॉय की तरह टॉय पर्स होता है, इसमें बच्चा खेलता भी रहता है और एज ए पर्स यूज़ भी कर सकती है बेटी। फिर हम बर्तन की शॉप में घुस गए। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा बर्तन थे रखे हुए, कप प्लेट्स काफ़ी ज़्यादा थी। मैंने ऐसी देख रही थी, पर मेरे पास किचन का सारा सामान ऑलमोस्ट है। मैं किचन के बर्तन मोस्टली जो है अच्छी भर लेती हूँ, क्योंकि हमें उसमें खाना बनाना होता है, तो हम अच्छी क्वालिटी के बर्तन जो यूज़ करने चाहिए। मेरे को ये पसंद आ गई थी साबुनदानी, तो मैंने एक ले ली साबुनदानी। या डिब्बे भी थे, पर मेरे पास थे, तो मैंने बस एक साबुनदानी ले ली बाथरूम के लिए। इसमें मैं अपनी बेटी की शॉप रखूँगी, क्योंकि मेरी शॉप अलग होती है, मेरी बेटी की शॉप अलग होती है, हम शेयर नहीं करते हैं। अभी इसकी स्किन जो बच्चों वाली होती है, तो मैं इसको बेबी शॉप यूज़ कराती हूँ। जो हम शॉप यूज़ करते हैं मैं वो उसको बिल्कुल भी यूज़ नहीं कराती हूँ। तो मैंने ये इसके लिए जो है शॉप कवर ले लिया। ये था आई थिंक ये 220 का था, तो मैंने इसको 200 रुपीज़ दिए थे। फिर ये देखो ये पोंपा जैसा था, ये इसको बजा रही थी, मैं तेरे को चाहिए ये, बोलती नहीं मम्मा नहीं चाहिए। फिर ये कुछ और देख रही थी, मैंने इसका मतलब क्या चाहिए ले ले जो चाहिए। तो ये देख रही थी मैं क्या लूँ क्या लूँ, क्योंकि आज ये बहुत खुश थी। तो मैंने इसको बोला जो तुझे पसंद आएगा मेले में वो तू ले सकती है, तो इसको फुल आज़ादी थी आज लेने की। तो ये देख रही थी, तो मैंने इसको देखा ये ले ले। तो पहले मैंने इसको बजाई, हाँ इसकी पोंपई की आवाज़ बज रही थी पों करके, तो मैंने इसको भी ले लिया। और ये बोलता है ये 20 रुपीज़ के, मैं 10 मेरे दे दो भाई। इसने तो ये दुकानदार नहीं मान रहा था, तो फिर मैंने 20 का ही ले लिया। पर बेटी बोलती नहीं मामा मुझे नहीं चाहिए पों पों करके,
پر میں نے پھر بھی لے لیا تھا پر یہ بار بار میرے کو بول رہی تھی نہیں چاہیے مما پلیز مجھے یہ نہیں چاہیے پاؤں پر، تو اس کو نہیں آیا پسند، پھر میں نے اس کو رہنے دیا۔ ہاں میں نے اس کو پھر رہنے دیا، میں نے چل تو نہیں لینا تو نے تو ٹھیک ہے کچھ اور دیکھ لے۔ پھر ہم آگے شاپ میں چلے گئے، نیکسٹ اندھیرا بھی ہونے والا تھا، شام ہونے والی تھی، میری بیٹی کو یونیکورن پسند آ گیا تھا، اس کو نا یونیکورن بہت زیادہ پسند ہے، سچ بتاؤ اس کے پاس یونیکورن کا بیگ، یونیکورن کے پرس اور یونیکورن کی پینسل، اب یونیکورن کے پتہ نہیں ہر چیز دیکھتی تو یونیکورن ہی لگا کے رکھتی ہے۔ اور یہ یونیکورن کا جو شلہ جیسا لے لیا اس نے 20 پیس کا، میں نے چل تو لے لے تو بھی، یہ اس کو بھی لے لے۔ تو آج ہم نے موسٹلی نا اپنے بچوں کی شاپنگ کی ہے، بچوں کے ٹوئے وغیرہ جو بھی اس کو پسند آ رہا تھا ہم وہی چیزیں لے رہے تھے، اور بس ایسے ہی انجوائے کیا۔ تو شام ٹائم ہم گئے تھے میلے میں، تو میں تھوڑا لیٹ ہو گئی تھی، چائے پینے کے بعد ہم اس میلے میں گئے تھے۔ آئی تھنک میں جو 6 بجے میلے میں گئی تھی، 6 بجے ہم میلے میں پہنچ گئے تھے۔ دیکھو اب اندھیرا بھی ہونے والا ہے، تو میں نے بیٹی کو بولا ہم گھر چل پڑتے ہیں اب، تو نہیں اس کا تو من ہی نہیں تھا میلے سے آنے کو، یہ بولتے مما چلو وہاں چلتے ہیں۔ تو میں اس شاپ میں اس کے ساتھ چلی، یہاں پر ہم کپڑے دیکھ رہے تھے، کپڑے بچوں کی فراک وغیرہ یہاں پر لٹکی ہوئی تھی، تو یہ دیکھ رہی تھی، اس کو نا کپڑے بھی بہت زیادہ پسند ہے، پر یہ نا بچہ ہے اس کو کیا پتہ کوالٹی کے کپڑے، میں اپنے بچے کے لیے میں سے بڑی کپڑے لیتی ہوں، پر اس شاپ کیپر نے ایک فراک دکھائی، بولتے آپ یہ لے لو اس کو گھر میں بنانے کے لیے، اور اس کو پسند آ گئی تھی، یہ مان ہی نہیں، میں نے بولا رہنے دے بیٹے یہ اس کو ایک بار دھوئیں گے تو اس کا کلر سب چل جاتے ہیں، تو یہ نہیں مان رہی تھی، تو پھر میں نے اس کو جو ہے ایک فراک لے لی تھی، یہ آئی تھنک 250 کی فراک تھی، صرف ایک فراک ہی 250 کی تھی، تو میں نے اس کو بولا یہ لے لے تو اس کو بولتی مجھے یہ پسند آ رہا ہے، تو ہم چیک کر رہے تھے کون سی لینی ہے، تو یہ دیکھ ہی رہی تھی، تو پھر اس نے ایک سلیکٹ کر لی تھی، ایک فراک لے لی 250 کی۔ گائز سچ میں نے نا آئس کریم کھائی تو میرا گلا نا بہت خراب ہو چکا ہے، میں تھوڑا سا اپنا گرم پانی میں شہد ڈالوں گی اور شہد پیوں گی اور صبح تک میں ٹھیک ہو جاؤں گی۔ ہمیں نا سردیوں میں آئس کریم نہیں کھانی چاہیے تھی، پر یہ بچی میری کہاں ماننے والی، میں نے اس کو ویسے شہد کھلا دیا ہے اور یہ سو گئی ہے اب، تو میں ابھی کھا لوں گی۔ پھر میں یہاں چپل کی شاپ میں آ گئی، یہاں پر کافی اچھی سی چپل تھی اور دیکھنے میں بہت سندر چپل تھی، پر یہ جو چپلیں ہوتی نہیں جلدی ٹوٹ جاتی، تو میں جسٹ دیکھ ہی رہی تھی، پر میں نے ان کو لیا نہیں، میں ایسے ہی دیکھ رہی تھی کہ کتنی سندر چپلیں ہیں، یہ دیکھو میں نے ان کو بھی بتایا بہت پیاری چپل ہیں، پر اب سردی آنے والی، اب چپلوں کا سیزن ختم ہو جائے گا، تو مجھے اب شوز ہی پہننے پڑیں گے، کیونکہ ہمارے یہاں بہت برف گرتی ہے، ٹھنڈ ہوتی ہے، تو میں نے کیوں اس میں پیسے ویسٹ کرنے، تو میں نے رہن دیا، چھوڑ دیا اس چیز کو، بس جس دیکھ ہی رہی تھی، اتنی سی چپل تھی، بہت اچھا لگ رہا تھا دیکھ کے ان کو، پر ہمیں جو اپنے بجٹ کے حساب سے چلنا پڑتا ہے نا، تو میں بس اپنے بچے کے لیے کھلونے لے رہی تھی۔ دیکھو یہاں پر میں نے جو ہے ہاتھ بھینس کی طرح جو سینگ لگا لیے تھے، یہ بھی بڑا اچھا لگ رہا تھا میرے کو، اٹریکٹیو سا، میں نے بولا بیٹا یہ تو نہیں لینا، تو کھیلنا اپنی فرینڈ کے ساتھ، گھر میں کھیلنا اپنے فرینڈ کے ساتھ، اپنے بھائی کے ساتھ، اس کے ساتھ، تو اس کو یہ پسند نہیں آیا، تو اس کو یہ جادو کی چھڑی پسند آ گئی تھی، تو بولتی مما میرے کو یہ جادو کی چھڑی چاہیے، تو میں نے بولا آبرا کا ڈابرا گلی گلی چوں، جو انکل تھے نا وہ جو سامان بیچ رہے تھے، میں نے بولا ان کو مرغا بنا دیا جائے، تو انکل تو مرغا بنے نہیں، پر یہ جادو کی چھڑی میری بیٹی کو پسند آ گئی تھی، اور سچ بتاؤں یہ جادو کی چھڑی نا دیکھنے میں اتنی چھوٹی سی اور 250 کی تھی، بہت مہنگا سامان لگا رہے تھے یار، یہ اپنا ریٹ لگا رہے تھے، پر اس کو پسند آ گئی تھی، یہ دے نہیں رہی تھی واپس، نہیں مجھے چاہیے یہ کھیلنے کے لیے، کیونکہ بچوں کو نا ایکچولی ایسی چیزیں بہت پسند آتی ہے، وہ سوچتے ہیں کہ ہم ایسے کریں گے آبرا کا ڈابرا گلی گلی چو، سچ میں ایسا بن جائے گا، پر ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے، تو اس کو یہ بڑی پسند آ گئی تھی، تو میں نے ان کو دے دیے 250 کی دے دی، اور یہ چھڑی لے لی، مجھے بہت دکھ ہوا کہ یہ بیکار سی چھڑی میں نے 250 روپیز خرچ کر دیے، پر کیا کریں بچوں کو پسند آ گیا ہے تو اب لینا تو پڑے گا ہی، نہیں تو یہ رو پڑتی، اور میں اپنے بچے کی آنکھوں میں آنسو کبھی نہیں دیکھ سکتی، اس لیے میں نے یہ بھی لے لیا۔ پھر ہم آگے چل پڑے، یہ چل نہیں رہی تھی، میں نے بولا چل پڑتے ہیں، اب شام ہونے والی ہے گھر چل پڑتے ہیں، تو گھر چلتے چلتے ہم راستے میں ایک شاپ ملی بریسلیٹ کی، تو وہاں پر بریسلیٹ 10 روپیز کے تھے بریسلیٹ، میں نے بولا ایک لے لے تو بھی لے لے، ایک میں نے لے لیا، ایک میں نے اس کے لیے لے لیا، تو بس ہم نے یہ بریسلیٹ سلیکٹ کر رہے تھے کون سے کلر کر لیں،
اس کو ایک کلر پسند آ گیا تھا اور مجھے بھی ایک کلر پسند آ گیا تھا، تو ہم نے 2 بریسلیٹ لے لیے 20 روپیز کے. پھر ہم یہ جلپا ماتا کا مندر ہے وہاں پر ماتھا ٹیکا. میں آج کل ماتا سے بہت ناراض ہوں کیونکہ یہ میری کوئی بھی منوکامنا پوری نہیں کر رہی ہے. تو میں نے بولا ماتا جی میری منوکامنا پوری کر دینا پلیز، آپ سب کی کامنا پوری کرتے تو میری بھی کر دینا پوری. پھر ہم یہاں سے آگے واپس مندر سے، پھر ہم مندر کے جو باہر کا جو گراؤنڈ تھا ہم وہاں پر ایسے گھوم رہے تھے، میں اور میری بیٹی گھوم رہے تھے. تو مجھے ایک سیاسن ملا، رانی کا سیاسن. میں یہاں پر بیٹھ کے بہت اچھا محسوس کر رہی تھی، رانی کی طرح میں یہاں پر بیٹھ گئی اور اپنی پرجا کو آدیش دے رہی تھی جاؤ پرجا وہاں پر حملہ کر کے آؤ. تو مجھے بہت اچھا لگ رہا تھا. مجھے سچ میں رانی اور زندگی جینا بہت پسند ہے. پھر ہم نے یہاں پر آ کے جو ہے گملے دیکھے، آرٹیفیشل گملے رنگ برنگ کلر کے تھے. یہ نا 100 روپیز کے 4 تھے. تو میں تو یہاں کوارٹر میں رہتی ہوں اور کوارٹر میں اتنا زیادہ سامان ہوتا ہے کہ یہاں ڈیکوریشن کرنے کا ہم کو ٹائم ہی نہیں لگتا. تو گھر کے لیے میں نے 4 گملے لے لیے اپنے سسرال کے لیے. سسرال میں کافی زیادہ اسپیس ہوتا ہے تو میں نے سوچا ہے ان کو بھی میں کہیں نہ کہیں لٹکا دوں گی. تو مجھے پسند آئے گی تو میں نے اس لیے اپنے سسرال کے لیے گملے لے لیے. پھر ہم چل پڑے. ہم نے بولا اب چل پڑتے ہیں اندھیرا ہونے والا ہے. تو میں نے اپنی بیٹی کو بولا یہ چپل تھی کافی اچھی 50 روپے کی چپل بھی تھی، پر ہم نے چپل ایسے دیکھی پر ہمارے سائز کی نہیں ملی. ایسی چپل تھی جلدی ٹوٹ بھی سکتی تھی تو میں نے نہیں لی اور پاؤں کے لیے بھی انکمفرٹیبل تھی. پھر ہم چل پڑے، میلے کو بائے بائے کر دیا. میری بیٹی اداس ہو گئی کہ ہم اتنی جلدی میلے سے جا رہے ہیں، پر جانا تھا کیونکہ 7-8 ہمیں وہیں پر بج گئے تھے. میں نے آ کے کھانا بھی بنانا تھا، بیٹی کو بھی پڑھانا تھا اور کپڑوں کو پریس بھی کرنی تھی. جاتے جاتے ہمیں راستے میں ایک شاپ اور مل گئی، ہم وہاں پر رک گئے. تو وہاں پر بھی ہم نے سامان لیا. باقی سامان میں نے اپنے ہسبینڈ کے پاس پکڑایا ہوا تھا، چھوٹے سامان میں نے خود پکڑا ہوا تھا. یہاں پر میں نے بیٹی کے لیے جو ہے کلپ لے لیے، چھوٹے چھوٹے کلپ جو ہوتے ہیں نا سندر سندر، تو وہ میں نے اپنے بچے کے لیے لے لیے. تو مجھے کافی پسند ہے بچے کے لیے کلپس وغیرہ لینا، اور مجھے بھی خود وہ کلپ لگانا بہت پسند ہے. تو میں یہاں پر کلپ وغیرہ دیکھ رہی تھی، یہاں پر رنگ برنگے کلپ تھے تو میں نے لے لی 3-4 جوڑی، بچے کے لیے بھی لے لی کلپس کی. پھر ہم یہی لے رہے تھے تو ٹائم بھی کافی ہو رہا تھا. حسن بول رہے تھے چل پڑتے ہیں، اس کو پڑھانا بھی ہے کھانا بھی بنانا ہے. تو میں نے بولا ٹھیک ہے بس. پھر میں نے اس کو پیمنٹ کی اور یہاں سے کلپ لی اور چل پڑی. یہ چل نہیں رہی، تھک گئی تھی تو یہ میں نے اس کو اپنی گود میں اٹھا لیا. میں نے چلو اب چل پڑتی ہے، تو یہ میری گود میں تھی. پھر کیونکہ بچہ تھک گیا تھا کب سے یہاں پر جو ہے ایسی واک کر رہے تھے تو یہ بولتی مما میں تھک گئی ہوں پلیز مجھے گود میں اٹھا لو. تو میں نے بولا ٹھیک ہے بیٹا کم. تو میں نے اس کو گود میں کیری کیا. پھر اس کے بعد یہ بولتی اچھا میں خود چلتی ہوں. تو پھر بس ہم میلے سے باہر آؤٹ ہو رہے تھے، ہم نے میلے کو بائے بائے کیا بائے. پھر یہ آج لاسٹ میلہ تھا، ہم نے کافی انجوائے کیا. دیکھو یہ کتنا بڑا میلہ یہاں پر تھا، کتنے ٹینٹ لگے ہوئے ہیں، الگ الگ طرح کی شاپس تھی. بہت مزہ کیا ہم نے. آج کا دن تو ہمارا ایسے بہت انجوائے میں رہا اور ہم نے خوب میلے میں انجوائے کیا. پھر ہم اپنی گاڑی دیکھ رہے تھے کہاں پارک کی ہوئی ہے گاڑی. پھر گاڑی کے میں بیٹھ گئے اور چل پڑے اپنے گھر کی طرف. رات کے 8 بج گئے تھے. دیکھو کتنا اندھیرا ہو گیا ہے. پھر ہسبینڈ گاڑی چلا رہے تھے، میں ایسے ہی دیکھ رہی تھی. کافی اندھیرا ہو چکا تھا. میں سوچ رہی تھی من ہی من میں کہ آج ڈنر میں کیا بناؤں جو جلدی بن سکے. تو میں نے ایک جو دال ہوتی ہے مکس دال ہوتی ہے، میں نے بہت سے اس کو تڑکا لگایا، وہ بنایا. تھوڑے سے چاول تھوڑی سی چپاتی بنائی اور صبح کے لیے بچی کے لیے سبزی بھی بنا دی، آٹا بھی گوندھ کے رکھ دیا. پھر ہم مال میں گھس گئے. مال سے مجھے کچھ کھانے پینے کی چیزیں لینی تھی. ہمارا یہاں ایک مال ہے اسمارٹ پوائنٹ کر کے، ریلائنس کا مال ہے یہ. تو میں نے یہاں پر کچھ کھانے پینے کی چیزیں لی کیونکہ میرے پاس کچھ کھانے پینے کی چیزیں ختم ہو چکی تھی. تو میں نے وہ مال میں جا کے ابھی تو چلو میں مال سے بھی سامان لے لیتے ہیں. ابھی ہم ہماری گاڑی پارکنگ کرنے کی جگہ بھی ادھر ہی ہے تو اس کے ساتھ ہی مال بھی لگتا ہے، ہم گاڑی میں ہی پارک کرتے ہیں. تو ہم مال میں دیکھ رہے تھے سامان، مال میں نیا سامان بھی کافی آیا ہوا تھا. پھر ہم نے جو ہے ابھی پورا مال کو ہم دیکھ رہے تھے کیا کیا سامان ہے اس میں، کیا کیا آیا ہے، کیا کیا پرائز ہے، وہ ہم دیکھ رہے تھے. پھر میں نے ٹرالی میں کچھ سامان لے لیا. پھر ہم نے چل پڑے جو مجھے چاہیے تھا. ہم مال کی طرف سامان لے کے ہم چل پڑے. دیکھو میں نے کتنا سامان ہے مال میں، پر ہم ابھی نہیں لے سکتے. اپنے بجٹ کے اکارڈنگ ہی ہمیں چلنا چاہیے کیونکہ لاسٹ منتھ میں ہم پرابلم پڑ جاتی ہے.
گائز پھر ہم اپنے گھر کا سامان لیا اور اپنے گھر کی طرف چل پڑے. آئی ہوپ آج آپ کو یہ ویڈیو پسند آئے گی اور آپ مجھے سبسکرائب ضرور کرنا پلیز گائز. مجھے آپ کے سبسکرائب اور کمنٹ کی بہت ضرورت ہے، تو پلیز گائز آپ مجھے سبسکرائب کریں. آپ کو میرے اس چینل میں بہت سی ویڈیو اینڈ شارٹس دیکھنے کو ملیں گے، تو پلیز سبسکرائب می.